بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے الادیتا نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام الادیتا، معنی اللہ کی طرف سے دیا گیا ہے۔ جنس لڑکا۔ زبان عربی۔ مذہب مسلم۔ لکی نمبر 7۔ لکی دن منگل جمعرات۔ لکی رنگ سرخ بنفشی۔ لکی پتھر روبی۔ لکی دھاتیں تانبا اور لوہا۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔